बजट से पहले इमरान खान से मुलाकात होना ज़रूरी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डट गई, सुहेल अफरीदी डट गए, हलीमा खान भी डट गई हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से अब एक मुतालबा किया जा रहा है और मुतालबा ये है कि जितनी देर तक इमरान खान से मुलाकात नहीं होती, जो मर्ज़ी कर लें, बजट पास नहीं होगा। अगर आप कौमी असम्बली से बजट पास करवा भी लेते हैं तो KPK का बजट पास नहीं होगा। सुहेल अफरीदी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान असम्बली हैं KPK के, उन्होंने ये ऐलान कर दिया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी हुकूमत के बजट की मंजूरी के हवाले से अभी तक मुज़ाकरात कामयाब नहीं हुए हैं। नूरा कुश्ती गिलगित बल्तिस्तान में भी चल रही है, वफाक में भी चल रही है। नाज़रीन, इन खबरों की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर और लाइक भी कर दीजिएगा। नाज़रीन, खबर ये है कि इमरान खान से मुलाकात हो नहीं रही। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हर दफ़ा जो है वो नए से नई हिकमत अमली तय करती है, जो कि हिकमत अमली नाकाम हो जाती है। सूरत हाल यही नज़र आ रही है, लेकिन अब सुहेल अफरीदी और हलीमा खान डट गई हैं। सुहेल अफरीदी और हलीमा खान दोनों ने ये ऐलान कर दिया है कि किसी सूरत भी बजट पास नहीं होने देंगे। कौमी असम्बली के बाहर धरना होगा। 10 जून को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो धरना देगी। हलीमा खान भी पहुंचेंगी, कौमी असम्बली के मेंबरान भी पहुंचेंगे, जबकि इसके अलावा दीगर कारकुन और रहनुमा भी कौमी असम्बली के बाहर पहुंचेंगे और शदीद एहतजाज करेंगे, भरपूर एहतजाज करेंगे, बजट पास नहीं होने देंगे। अब इसकी एक ही सूरत है, एहतजाज नहीं होगा, बजट पास हो जाएगा, लेकिन उससे पहले इमरान खान से मुलाकात होने दी जाए। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ख़ास तौर पर सुहेल अफरीदी और हलीमा खान की जानिब से ये ऐलान किया गया है, लेकिन इस पर बाकी जो क़यादत है वो अभी खामोश है, क्योंकि बैरिस्टर गौर हैं, दीगर रहनुमा हैं, उन्होंने इस पर अभी तक उनका वाज़ेह कोई मौक़िफ़ सामने नहीं आया है। और क्योंकि क़यादत से पूछे बगैर ये ऐलान किया गया है तो इस पर मज़ीद मुशावरत भी हो सकती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज की तैयारी कर रही है और धमकियाँ दे रही है कि बजट पास नहीं होने देंगे। दूसरी जानिब हुकूमत की जानिब से खामोशी है, किसी किस्म का कोई रद्द अमल नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कौमी असम्बली के बाहर एहतजाज करेंगे, पुलिस की सख्त नफरी होगी, वहाँ पर हालात ख़राब भी हो सकते हैं, पकड़ धकड़ भी होगी। लेकिन इसी नतीजे में अगर पूरी अपोजिशन गायब हो जाती है तो फिर ये बजट कैसे पास होगा? इस पर भी हुकूमत ने भी सर जोड़ लिए हैं और मुख्तदर हलकों ने भी सर जोड़ लिए हैं कि अब ये हालात किस तरफ जाएंगे। या तो इमरान खान से मुलाकात करवानी पड़ेगी, अगर मुलाकात नहीं होती तो फिर ये एहतजाज होगा। लेकिन इमरान खान से मुलाकात करवाना हुकूमत को या मुख्तदर हलकों को बहुत भारी लगता है, तो लिहाजा वो मुलाकात तो नहीं करवाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाज पर क्या हिकमत अमली होती है, 10 जून को क्या सूरत हाल होती है, कितनी जो है वो वहाँ पर लोग पहुँचते हैं और उनको पहुंचने दिया जाता है, या वहां पर पुलिस की नफरी तैनात कर दी जाएगी। ये एहतजाज कौमी असम्बली के बाहर होने जा रहा है और कौमी असम्बली के बाहर भरपूर एहतजाज की फ़िलहाल कॉल दे दी गई है। अब ये मौखर होता है, इमरान खान से मुलाकात होती है, या फिर धमाधम मस्त कलंदर होता है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर जो KPK के अरकान असम्बली हैं, उनकी जानिब से भी इसकी हिमायत की गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नाराज़ अरकान हैं वो खुलकर सामने आ गए हैं और उनका एक ही मुतालबा है कि इमरान खान की रिहाई के लिए, इमरान खान की मुलाकात के लिए कोई तहरीक नहीं चल रही है। जो बजट खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पेश किया जाना है, वहाँ पर अरकान असम्बली कहते हैं कि इमरान खान की मुशावरत के बगैर नहीं होना चाहिए। इसके लिए सुहेल अफरीदी की मुलाकात होना ज़रूरी है। इमरान खान से अगर मुलाकात हो जाती है तो हमारी नाराज़गी ख़त्म हो जाएगी। नाराज़ अरकान की जानिब से एक अलामिया जारी किया गया है और जो नाराज़ अरकान हैं वो ये ख्वाहिश का इज़हार कर रही हैं कि इमरान खान से मुलाकात होना ज़रूरी है। इमरान खान से मुलाकात ना तो उनकी फ़ैमिली की हो रही है, ना वकला की हो रही है, और ना ही इमरान खान की रिहाई के हवाले से कोई मजबूत किस्म की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में तहरीक चलाई जा रही है। तो लिहाजा इसका एक ही हल है कि बजट पास ना किया जाए, इमरान खान से मुलाकात हो, ये शर्त रखी जाए, तो फिर बजट जो है वो पास किया जाए। KPK के जो नाराज़ अरकान असम्बली हैं उनकी जानिब से ये एलामिया जारी किया गया और कहा गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस पर हिमायत करे। हलीमा खान, सुहेल अफरीदी की जानिब से जो ऐलान किया गया है, नाराज़ अरकान असम्बली कहती हैं कि वो एक अच्छा कदम है, हम उसकी हिमायत करती हैं, लेकिन बाकी क़यादत को भी हम गुजारिश करेंगे कि वो भी इसके साथ खड़ी हो और भरपूर एहतजाज करे। नाराज़ जो अरकान असम्बली हैं उन्होंने ये मुतालबा सामने
رکھ دیے ہیں۔ لیکن ذرائع ایک اور بھی خبر بتا رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ یہ ارکان اسمبلی اس لیے بھی چاہ رہے ہیں کہ عمران خان سے ملاقات ہونے کے بعد کابینہ کے اندر مزید جو ناراض ارکان ہیں ان کو اکوموڈیٹ کیا جائے یا ان کے نام عمران خان سے ملاقات کے بعد منظور کیے جائیں۔ یہ بھی ارکان اسمبلی کی ایک خواہش ہے اور اسی لیے وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان سے ملاقات ہو جائے تاکہ کے پی کے اندر جو ان کو اکوموڈیٹ نہیں کیا جا رہا وہ جلد اکوموڈیٹ ہو جائیں۔ وہ اپنی کسی عہدے کے لیے بھی کوشش کر رہے ہیں، کابینہ کے اندر توسیع کے لیے بھی کوشش کر رہی ہیں، تو ناراض ارکان جو ہیں وہ ہر طرح سے اپنا بھی مفاد دیکھ رہے ہیں اور عمران خان کی رہائی کی بھی بات کر رہے ہیں۔ کے پی کے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی اور ان کے ہمراہ وزیر خزانہ کے پی کے جو ہیں وہ اور ایک وکیل، یہ تینوں لوگ پہنچے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک اپلیکیشن دائر کی گئی ہے۔ اس اپلیکیشن میں یہ بات کی گئی ہے کہ جو عمران خان ہیں ان کی وجہ سے سہیل افریدی کہتے ہیں کہ مجھے عوام نے ووٹ دیے ہیں، تو لہٰذا عمران خان کی مشاورت شامل کرنا ضروری ہے، بجٹ کے اندر بجٹ پاس کرنا ہے، عمران خان سے ملاقات کرنی ہے، عمران خان کی صحت کی بھی فکر ہے، لہٰذا اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ عمران خان سے ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو، گورنمنٹ کو حکم دے۔ یہ سہیل افریدی کی جانب سے اپلیکیشن جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کر دی گئی ہے۔ اس کے بعد سہیل افریدی کی جانب سے میڈیا سے بھی بات چیت کی گئی ہے۔ سہیل افریدی کہتے ہیں کہ حکومت معاشی طور پر مضبوط ملک کو نہیں کر رہی، بلکہ جو سیاسی انتقام کے طور پر پاکستان تحریک انصاف کے پیچھے لگی ہوئی ہے اور ملاقاتیں نہیں ہونے دے رہی ہے۔ اتنی توجہ اگر معیشت پر دیتے تو معیشت بہتر ہو جانی تھی۔ عمران خان کی آنکھ اور عمران خان کی صحت کے حوالے سے ہمیں شدید تشویش ہے۔ عمران خان کی آنکھ 25% جو ہے وہ ضائع ہو چکی ہے، لہٰذا عمران خان سے ملاقات کرنے کی اجازت دی جانی چاہیے۔ اور یہ سہیل افریدی ساتھ میں یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر یہ اجازت نہیں ملتی تو پھر قومی اسمبلی کے باہر جو ہے وہ شدید احتجاج کیا جائے گا۔ آلریڈی وہ اعلان کر چکے ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عمران خان سے ملاقات کرنا ضروری ہے، اگر ملاقات نہیں ہوگی تو پھر بجٹ بھی تاخیر کا شکار ہو سکتا ہے۔ حکومت سے پاکستان تحریک انصاف تو ناراض ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی بجٹ پر شدید تحفظات کا اظہار کر رہی ہے۔ وزیر خزانہ نے پیپلز پارٹی کے وفد کے ساتھ ملاقات کی ہے اور منانے کی کوشش کی ہے۔ بجٹ کے نکات تھے جن پر تحفظات تھا، پیپلز پارٹی کو وہ ان کے سامنے رکھے ہیں اور اس پر بات چیت ہوئی ہے، لیکن ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ یہ مذاکرات جو ہیں وہ ناکام ہوئے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس وقت شدید حکومت سے بجٹ کے معاملے پر ناراض ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ جو ان کے مطالبات ہیں اس کو فوری طور پر منظور کیا جائے، اس کے بعد پیپلز پارٹی جو ہے وہ حکومتی صفوں میں بیٹھ کر بجٹ منظور کروائے گی۔ اب بہت ساری ایسی بجٹ میں چیزیں ہیں جن سے پیپلز پارٹی کو اعتراض ہے اور پی ایم ایل این یہ چاہتی ہے کہ یہ بجٹ اتفاق رائے سے پاس ہو، لیکن اب زرداری کو، بلاول کو منانے کے لیے جو ہے وہ شاید کسی قد اور کسی اہم شخصیت کو یہ ٹاسک سونپا گیا ہے اور ہو سکتا ہے کہ زرداری یا بلاول بھٹو جو ہے وہ مان جائے اور اس کے بعد ان کے مذاکرات کامیاب ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ یہ نورا کشتی چل رہی ہے، مجھے نہیں لگتا کہ یہ ناراضگی زیادہ دیر تک رہے گی، بلکہ یہ ناراضگی ختم ہو جائے گی اور حکومتی بینچوں پر بیٹھ کر پیپلز پارٹی اس بجٹ کی منظوری بھی کروائے گی اور اس بجٹ میں ووٹ بھی دے گی۔ عرضی مفادات کی جنگ ہے، کچھ لو اور کچھ دو کی یہ لڑائی چل رہی ہے اور یہ لڑائی زیادہ دیر تک چلنے والی نہیں ہے، 10 جون سے پہلے ختم ہو جائے گی اور پیپلز پارٹی حکومت کے ساتھ کھڑی ہو کر بجٹ منظور کرے گی۔ یعنی کہ پیپلز پارٹی کے جو اعتراضات ہیں، جو تحفظات ہیں، وہ دور ہو جائیں یا نہ ہوں، پھر بھی پیپلز پارٹی جو ہے انہوں نے اس بجٹ کے اندر پی ایم ایل این کو سپورٹ کرنا ہے، شہباز شریف کو سپورٹ کرنا ہے اور اس بجٹ کو سپورٹ کرنا ہے۔ گلگت بلتستان میں جو صورتحال ہے گہما گہمی عروج پر ہے، چند دن باقی ہیں اور تمام امیدوار جو ہیں وہ میدان میں اترے ہوئے ہیں۔ پیپلز پارٹی وہاں پر دھڑلے کے ساتھ کمپین کر رہی ہے، پی ایم ایل این وہاں پر دھڑلے کے ساتھ جو وہاں پر وہ کمپین کر رہی ہے، ایک دوسرے کے خلاف نورا کشتی چل رہی ہے۔ پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نون لیگ پر تنقید کرتی ہیں، نون لیگ کے وزراء پر تنقید کرتی ہیں، لیکن اس کے باوجود اندر سے ایک ہیں۔ اب دونوں جو ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ حکومت ان کی بن جائے، کیونکہ جو طریق انصاف ہے ان کو تو دیوار کے ساتھ لگایا گیا ہے اور پاکستان طریق انصاف کو نہ تو اس طرح سے کمپین کرنے دی جا رہی ہے اور نہ ہی گلگت بلتستان میں کھل کر پاکستان طریق انصاف کے رہنماؤں کو
کمپین کی اجازت دی جا رہی ہے۔ بہت سارے لوگوں پر کیسز بنے ہوئے ہیں، بہت سارے لوگوں پر کیسز بنائی جا رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے پاس نہ نشان ہے نہ پارٹی ہے، لیکن پھر بھی آزاد حیثیت سے میدان میں اترے ہوئے ہیں۔ الیکشن سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کتنی مضبوط ہوتی ہے، تحریک انصاف کتنے لوگوں کا اعتماد حاصل کر سکے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کی کمپین بھی جاری ہے، پیپلز پارٹی کی کمپین بھی جاری ہے، پی ایم ایل این کی بھی جاری ہے۔ گلگت بلتستان کی جو اسمبلی ہے وہاں کا وزیر اعلیٰ کس پارٹی کا ہوگا یہ فیصلہ ہونا باقی ہے۔ اب یا پھر عوام کی رائے کا احترام کیا جائے گا یا پھر جو لوگ الزام لگا رہے ہیں کہ دھاندلی ہوگی یہ دھاندلی ہی ہوگی۔ یہ تھی عام ترین خبریں۔ سہیل بلوچ کو دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔